बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद किए 1010 दिन हो गए हैं और बुशरा बीबी को झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद किए 745 दिन हो चुके हैं। इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। 5-6 माह से उन्हें मिलने नहीं दिया जा रहा, ना उनकी फैमिली से, ना वकला से, ना उनके ज़ाती मौलजीन से। उनकी आँख की बिनाई तकरीबन 85% ज़ाया हो चुकी है। अब उनकी बहन नौरीन खान ने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की है कि इमरान खान का इलाज बाहर मुल्क में नहीं, पाकिस्तान के हस्पताल इस्लामाबाद में जो है शफा इंटरनेशनल में कराया जाए। उन्होंने तमाम वो सबूत और शवाहिद और अखबारों की वो कटिंग तक लगाई है जिसके अंदर मरियम नवाज़ को इलाज की सहूलत दी गई थी। नवाज शरीफ को जेल में बीमारी के दौरान जो है वो उनके डॉक्टरों से मिलने दिया जाता था, उनकी फैमिली से मिलने दिया जाता था, उनका मेडिकल चेकअप उनकी दरख्वास्त पर होता था। और इसी तरह जो हाई कोर्ट का जारी किया गया मुलाकातों का ऑर्डर होता था। मियां नवाज शरीफ की अदालती इजाज़त से लाहौर से लंदन रवानगी की खबर के अखबारी तराशे, इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी और वफाकी वज़रा कि इस पाबंदी के जवाज़ पेश करने की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस समेत बहुत सी तफसीलात पर मबनी दस्तावेज़ात उन्होंने अटैच कर कर सुप्रीम कोर्ट को माजी याद कराने की भरपूर कोशिश करके इमरान खान के इलाज के लिए बैरून मुल्क नहीं बल्कि पाकिस्तान में शफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल करने के लिए और ज़ाती मौलजीन से मिलाने के लिए और फैमिली से मिलाने के लिए दरख्वास्त दायर की है कि उनको मिलाया जाए। अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फ़ैसला करता है। इमरान खान से मुलाकात तो दूर की बात, उनके वो जो वकील हैं उनको वकालतनामों पे इमरान खान साहब के दस्तखत चाहिए, लेकिन दस्तखत नहीं होते। हालांकि हुक्म दिया हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उसके बावजूद जो है वो दस्तखत नहीं मिल रहे। इसमें जो है वो इमरान खान की तरफ से जो वकील हैं खालिद यूसुफ चौधरी, उनके बकौल वो 27 मार्च, 2 अप्रैल, 3 अप्रैल ज़ाती हैसियत में इमरान खान से वकालतनामों में दस्तखत के लिए अडयाला जेल गए। जेल इकाम के दस्तावेज़ात वसूली नहीं की। फिर इसके बाद 7 अप्रैल और 16 अप्रैल को TCS कोरियर के ज़रिए पावर ऑफ अटारनी भेजे। जेल इकाम कहते हैं कि इनको वो मिला ही नहीं है, जो TCS भेजा है वो मिला ही नहीं है। इस सारे मामलात में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हुई और एतराज़ात लगे। 30 अप्रैल एतराज़ात दूर हुए, 11 मई आज नोटिस हुए। अब जो है वो जेल इकाम को सुप्रीडेंट जो अडयाला जेल है उसको अदालत ने बुलाया है और अदालत जो है वो हाई कोर्ट के जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो ने 25 मई को तलब कर लिया है सुप्रीडेंट जेल अडयाला को। तो ये सारे वो बहाने हैं, डिले टैक्टिक्स है और इंसाफ मिल नहीं रहा है, बहाने कर दिए जाते हैं। आप सोचें, इमरान खान साहब को वकालतनामों पे दस्तखत करने की ही इजाज़त नहीं है। इसी तरह बुशरा बीबी के जो घर वाले हैं वो आज अडयाला जेल के सुप्रीडेंट से मिले हैं और मुलाकात तो कराई नहीं जाती उनकी फैमिली की बुशरा बीबी के साथ। बुशरा बीबी को जो पहली दफ़ा इलाज के लिए रात के अंधेरे में अस्पताल ले जाया गया था, आंख की उनकी सर्जरी हुई थी, उसके बाद अगले दिन कोई 20-25 मिनट के लिए सिर्फ उनकी बेटियों और भाभी को मुलाकात की इजाज़त दी गई। हालांकि उनकी आंख में शदीद तकलीफ़ थी, उनको अस्पताल में दाखिल कराना चाहिए था और वहाँ पे उनकी बच्चियाँ जो है वो उनकी कम अज़ कम तीमारदारी कर सकती। तो अब सुप्रीडेंट जेल जो है उसने 20 मिनट की मुलाकात की है और सुप्रीडेंट जेल जो है वो बुशरा बीबी के हवाले से उसने बताया है उनकी फैमिली को, बुशरा बीबी की, कि उनकी तबीयत कैसी है। तो उनको ख़ुद मिलाना चाहिए था। तो सुप्रीडेंट जेल जो है वो अब उनकी तबीयत के हवाले से उन्हें फैमिली को आगाह कर रहा है। जुल्म आप देखें कि कल पंजाब के अंदर जो रैली निकली थी महंगाई के ख़िलाफ़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने निकाली थी। अब उसका गुस्सा जो है वो टिक टॉकर वज़ीर आला निकाल रही है और वो कह रही है कि कैसे जो है वो लोग निकल गए हैं महंगाई के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लेकर। इस पर जो है वो PTI की एक कारकुन है फ़िज़ा आलम, उनके घर में रात को जो है वो चादर और चारदीवारी पमाल करके घर में घुस के और पुलिस एहलकार मर्द थे
وہ گھس کے زبردستی ان کو پکڑ کے لے گئے ہیں کہ انہوں نے احتجاج میں کیوں شرکت کی اور کیوں احتجاج کیا مہنگائی کے خلاف، پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے خلاف۔ تو یہ اتنا خوف ہے یہ ٹک ٹاکر مریم صفدر کو کہ بس میرے خلاف کوئی بات نہیں کر سکے، اور مہنگائی چاہے جتنی بھی ہو جائے، جتنا بھی چاہے ظلم ہو جائے، لیکن کوئی بات نہ ہو ان کے خلاف۔ اسی طرح لاہور میں کوٹ لکھپت جیل میں صنم جاوید کی طبیعت شدید خراب تھی، ان کی آنکھ کا بھی مسئلہ ہے اور ان کے پیٹ میں بھی درد تھا، ان کو اب منتقل کیا گیا ہے ہسپتال۔ تو اتنا ظلم ہے کہ جتنے بھی کوٹ لکھپت جیل میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت وہاں پہ قید ہے، اس کے اندر ہم سب کو پتہ ہے کہ کینسر سروائیور ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، اور کندھے دونوں فریز ہو چکے ہیں عمر سرفراز چیمہ کے، وہ شدید تکلیف میں ہیں، اور اجاز چودھری صاحب جن کو دل کی بیماری ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے گردے جو ہے صرف 20% کام کر رہے ہیں، اور میاں محمود رشید بھی جو ہے وہ دل کے اعراضے میں مبتلا ہیں۔ تو ان تمام قیادت کو اذیت دی جاتی ہے، انہیں ہسپتال تک داخل نہیں کیا جاتا، اور ان کا صرف اور صرف جرم یہ ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ نہیں چھوڑ رہے پاکستان تحریک انصاف، اور وہ گولڈن ورڈز جو یہ 9 مئی کے بعد بلایا کرتے تھے وہ ہم سب کے سامنے ہیں، وہ الفاظ ادا نہیں کر رہے۔ 9 مئی کا جو ڈرامہ رچایا گیا، اس ڈرامے کے اندر اسلام آباد پریس کلب کی وہ تاریخی کرسی، یہ دیکھیں پیچھے تصویر میں آپ کو کرسی نظر آئے گی، یہ وہ جادو کی کرسی تھی جس پر بیٹھ کر جب کوئی کہتا تھا کہ میں پاکستان تحریک انصاف چھوڑ رہا ہوں اور میں پاک افواج کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں 9 مئی کی مذمت کرتا ہوں، تو اس کے بعد اس کے تمام گناہ صاف کر دیے جاتے تھے، اس پر جو کیسز بنے ہوئے تھے دہشت گردی کے اور بغاوت کے اور غداری کے، وہ تمام چیزیں دھل جاتی ہیں جب وہ صرف اس جادوئی کرسی پر جب لوگ بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے تھے۔ اور جو لوگ اس کرسی پہ نہیں بیٹھے، جنہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی، جو اپنے نظریے کے ساتھ اپنی جماعت اور عمران خان کے ساتھ حقیقی آزادی کے لیے جدوجہد کرتے رہے، وہ آج تک جیلوں میں بند ہیں۔ 9 مئی جو ہے وہ فالس فلیگ ایک آپریشن ہوا، پاکستان تحریک انصاف کو اس میں پھنسایا گیا، اور آج تک نہ اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج جس نے چرائی اسی نے 9 مئی کیا۔ یہ ہمارا جو ہے وہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا اور ہم سب کہتے ہیں۔ تو اب پھر ایک 9 مئی کا ڈراپ سین ہوا ہے، اور 9 مئی کے اندر جو ایف آئی آر ہوئی تھی پشاور کے اندر، ایف آئی آر نمبر 617، جس کے اندر جو ہے وہ 74 ارکان جو ہے ان پر دہشت گردی کا اور اپنے ہی ساتھی جو شہید ہوئے تھے اس دن ان پر گولیاں مارنے کا جو ہے مقدمہ درج تھا، آج وہ باعزت بری ہو گئے ہیں۔ تو کوئی ثبوت ہے نہیں، انہوں نے جھوٹے مقدمات کیے ہیں۔ تو یہ جھوٹے مقدمات اگر عدالتوں میں پراپر لگنا شروع ہو جائیں، اور جو عمران خان صاحب پر جھوٹے مقدمات ہیں، تو یہ ایک ہفتے کے اندر تمام کیس ختم ہو جائیں۔ لیکن عدالتوں میں عاصم لاء لگا ہوا ہے، عاصم منیر اور اس کی جو یہ ہواری ہیں، انہوں نے پاکستان کی جو ہے وہ آئین کے دھجیاں اڑائی ہوئی ہیں، اور کوئی قانون پاکستان میں نہیں ہے، ہر طرف جو ہے وہ خوف کی فضا رکھی ہوئی ہے، اور معیشت جو ہے وہ تیزی سے گرتی جا رہی ہے۔ اب نیا جو سروے آیا ہے پاکستان میں، وہ 14% جو ہے سرمایہ کاری رہ گئی ہے۔ گزشتہ 50 سالوں میں کم ترین سرمایہ کاری جو ہے وہ پاکستان میں 14% ہے، اور جو ہمارے اس خطے کے جو نزدیکی جو ممالک ہیں، اس کے اندر ہندوستان وہاں پہ 35% ہے، بنگلہ دیش میں 29% ہے، ویتنام میں 31% ہے۔ تو آدھی سے بھی کم جو ہے نا وہ یہاں پہ سرمایہ کاری ہو رہی ہے، یہاں پہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے پاکستان میں۔ تو پاکستان کے مقابلے میں پاکستان میں تو آدھی سے بھی آدھی انویسٹمنٹ رہ گئی ہے، یہاں پہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں کر رہا، پاکستانی خود یہاں سے سرمایہ باہر لے کر جا رہے ہیں، اور دوسرے نے تو کیا پاکستان آنا ہے۔ ہم سب کو پتہ ہے بھی جو چائنا کی جو ایک کمپنی چھوڑ کے گئی ہے گوادر سے، اپنا آپریشن اس نے بند کیا ہے، اس نے باقاعدہ طور پہ خط لکھا ہے اور بتایا ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کاری مت کریں، یہاں پر جو ہے وہ انتظامی بدحالی کا شکار ہے،
اور ملک کے اندر انویسٹمنٹ جو بھی لاتا ہے تو اس کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے انتظامی طور پر۔ باقاعدہ انہوں نے الزام لگایا کہ انتظامی طور پر یہاں پر پاکستان کے اندر سسٹم نہیں چلنے دیتی، جو بھی انویسٹمنٹ لے کے آتا ہے، اور شدید کرپشن ہے۔ کرپشن جب تک آپ نہیں ان کے ساتھ مل کر ان کو پیسے نہیں دیتے تو یہ آپ کی فائلیں آگے نہیں پروموٹ کرتے۔ اب نیا جو بحران آ رہا ہے وہ روئی کا بحران ہے، کپاس کا بحران ہے۔ کپاس کی فصل اس طرح نہیں ہے اور کپاس کم رہ گئی ہے، جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ جب کپاس نہیں ہوگا، روئی نہیں ہوئے گی تو کپڑا نہیں بنا سکتے۔ تو اب کپاس جو ہے وہ اس کی فصلیں نہیں ہیں پاکستان میں، اور ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے وہ شدید بحران کی طرف جا رہی ہے، اس لیے کہ جو سب سے بڑی ہماری اپنی فصلیں ہوا کرتی تھیں کپاس کی، ان علاقوں میں اب اس طرح کپاس نئی پیداوار اس کی ہو رہی۔ مراد سعید جو 9 مئی سے پہلے روپوش ہو گئے تھے عمران خان کی ہدایت پر اور رابطے میں نہیں تھے، کافی مشکلات کی زندگی تھی ان کی، پہلی دفعہ انہوں نے باضابطہ طور پر انٹرویو دیا ہے بیرسٹر شہزاد اکبر کو، اور اس انٹرویو میں انہوں نے وہ تمام حالات بتائے کہ